بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين. بھلا تم نے اس شخص کو دیکھا جو روز جزا کو جھٹلاتا ہے. فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. یہ وہی بدبخت ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے اور فقیر کو کھانا کھلانے کے لیے لوگوں کو ترغیب نہیں دیتا. فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون. تو ایسے نمازیوں کی خرابی ہے جو نماز کی طرف سے غافل رہتے ہیں. الذین هم یراؤون ویمنعون الماعون. جو ریاکاری کرتے ہیں اور برتنے کی چیزیں عاریت نہیں دیتے ہیں.